सुनेंगे नहीं इंशाअल्लाह। मेरे प्यारो, मक्का मुकर्रमा, साथ में बोलो मक्का मुकर्रमा। और असर की नमाज हुई, बोलो मक्का मुकर्रमा और असर की नमाज हुई। एक जवान हाफिज, कारी, आलिम, मुफ्ती, मुहद्दिस, जिनका नाम है हजरत लैस। बोलो क्या नाम है? ये लैस नाम हमारे यहाँ अहमदाबाद में नहीं होगा और शायद रखते भी नहीं होंगे, लेकिन नाम बहुत प्यारा है। नाम क्या है? छोटा सा नाम है मगर बहुत प्यारा है, लैस। ये मक्का मुकर्रमा में एक अल्लाह के वली है, जवान है, बिल्कुल हाफिज कुरान है, कारी कुरान है, आलिम कुरान है, मुहद्दिस है, मुफस्सिर है। बोलो नाम उनका क्या है? लैस। अच्छा, ये असर की नमाज पढ़ के, यानी मक्का मुकर्रमा काबतुल्लाह के पास असर की नमाज पढ़ के यूं बाहर निकले। आपको मालूम है एक पहाड़ी है जिसका नाम है सफा, एक पहाड़ी है जिसका नाम है मरवा। बोलो सफा और मरवा। एक मरवा के बिल्कुल सामने आज भी आप जाओगे इंशाअल्लाह, अल्लाह सबको ले जाए, आज भी मरवा पहाड़ी के सामने एक छोटी पहाड़ी है जिसका नाम है जबल अबी कुबैस। बोलो क्या नाम है? जबल अबी कुबैस। तो ये जो हजरत लैस है ना, ये असर की नमाज पढ़ ली इन्होंने। असर की नमाज के बाद ये निकले और निकलने के बाद यूं मरवा पहाड़ी के पास गए। मरवा पहाड़ी से आगे बढ़े, जबल अबी कुबैस को देखा। अच्छा, वो जमाने में लोग बड़े मजबूत हुआ करते थे, सोचा कि चलो पहाड़ी पर चढ़ जाओ। अरे पहाड़ी पर चढ़ जाओ, हमको तो कहीं चलना आना जाना, सीढ़ी चढ़ना तो बड़ा मुश्किल होता। वो हजरत लैस जवान है, 20-22 साल के जवान है, हाफिज कुरान है, कारी कुरान है, आलिम कुरान है। बस वो सीधे वो पहाड़ी पर चढ़ गए, जबल अबी कुबैस। बोलो जबल अबी कुबैस। अच्छा, वो पहाड़ी पर चढ़ गए तो क्या देखा मालूम इन्होंने? बस मुझे ये बताना। जैसे वो पहाड़ी पर गए तो देखा कि किबले की तरफ एक बूढ़े मियाँ बैठे हैं। ये किबला समझो, किबला, उसकी तरफ कौन बैठे? बूढ़े। ये पीछे से आए, यानी ये पीठ की तरफ से आए। इन्होंने देखा कि किबले की तरफ एक बूढ़े मियाँ बैठे, सर पर सफेद इमामा है, सफेद बाल है और कपड़ा पहने हुए हैं, और पीछे से ऐसा नूर नजर आता। ये समझ गए कि कोई बहुत बड़े बुजुर्ग बैठे हैं, कोई बहुत बड़े वली बैठे, कोई बहुत बड़े कुतुब बैठे। तो हजरत लैस धीरे धीरे आए। फरमाते मैंने क्या देखा? कहा मैंने देखा कि इन्होंने एक तस्बीह पढ़ी। इन्होंने साथ में बोलो ना, वो बुजुर्ग ने जो किबले की तरफ बैठे थे, उन्होंने एक तस्बीह पढ़ी। वो तस्बीह आप लोग भी याद करोगे इंशाल्लाह। बोलो करेंगे ना, याद करेंगे ना इंशाल्लाह। हाँ, ये हजरत लैस कहते मैं तो जवान था, मैंने बूढ़े मियाँ को देखा, सफेद इमामा और सफेद जुल्फे बाल और सफेद कपड़ा चादर ओढ़े हुए। उन्होंने एक तस्बीह पढ़ी। क्या तस्बीह पढ़ी मालूम? या रब या रब या रब या रब्बा या रब्बा या रब्बा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या क़य्यूम या रहमान या रहमान या रहमान या रहीम या रहीम या रहीम या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। बोलो सुभान अल्लाह। इस तस्बीह का नाम है मुसब्बिहात सबआ। ये तस्बीह को अरबी जुबान में क्या कहते हैं? मुसब्बिहात सबआ। इसको याद कर लेना, वापस अभी मैं आपके पास पढ़वाऊंगा। अच्छा, ये हजरत लैस जो जवान है, उन्होंने बूढ़े मियाँ को देखा, ये तस्बीह पढ़ी, अभी जो मैंने पढ़ी ना वो तस्बीह पढ़ी। उसके बाद बूढ़े मियाँ ने क्या कहा मालूम? अल्लाह अल्लाह, खाना नहीं खाया हूँ, अल्लाह भूख लगी, अल्लाह अल्लाह खाना नहीं खाया, मैं भूख लगी है। तो वो हजरत लैस कहते तस्बीह पढ़ी और कहते खाना नहीं खाया, मेरे को भूख लगी। लेकिन हजरत लैस कहते मेरे पैदा करने वाले परवरदिगार अल्लाह की कसम, इन्होंने सिर्फ इतना कहा मैंने खाना नहीं खाया, आसमान से अंगूर के खोशे आना शुरू हो गए। बोलो सुभान अल्लाह। कहते वो आसमान से अंगूर के खोशे आ रहे। कहा 2 खोशे आए, एक दाईं तरफ आया, एक बाईं तरफ आया। लेकिन वो हजरत लैस जवान जो थे ना, वो कहते अल्लाह की कसम वो अंगूर बागात के नहीं थे, वो अंगूर कोई बाजार के नहीं थे, वो अंगूर दुनिया के नहीं थे, इतने बड़े बड़े अंगूर थे। कहा एक पूरा खोशा इधर आया, एक खोशा इधर आया। हजरत लैस कहते मैं तो पीछे खड़ा था, मैंने देखा फिर इन्होंने वही तस्बीह पढ़ी जो अभी मैंने पढ़ी ना, मुसब्बिहात सबआ, वही तस्बीह पढ़ी। और फिर क्या कहा? अल्लाह ये कपड़ा पुराना हो गया, अल्लाह कुछ कपड़े का इंतजाम भी कर देना। वो हजरत लैस कहते हैं मेरे अल्लाह की कसम, पैदा करने वाली की कसम, आसमान से एक तरफ दाईं तरफ चादर आ गई, एक बाईं तरफ चादर आ गई, और वो चादर ऐसी थी, आई थी पहाड़ पर, उसकी चमक मिल रही थी आसमानों पर। बोलो सुभान अल्लाह। वो हजरत लैस कहने लगे अब तो ये बूढ़े मियाँ से मिलना चाहिए, भाई मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। और हजरत लैस कहते मेरे को तमन्ना क्यों थी मिलने की कि शायद कपड़ा तो नहीं देंगे मेरे को, क्योंकि चादर कितनी आई है? 2, एक ऊपर ओढ़ने की, एक नीचे की तरफ ओढ़ने की, तो ये चादर तो मेरे को नहीं देंगे, लेकिन एक आध अंगूर मिल जाएगा, क्योंकि अंगूर डायरेक्ट मालूम होता कि ये बाजार का नहीं है, ये जन्नत की मार्केट का अंगूर है। बोलो सुभान अल्लाह। तो हजरत लैस कहते मैं यूं आगे आया और आगे आकर मैंने कहा अस्सलामु अलैकुम, लेकिन हजरत लैस कहते मेरे होश उड़ गए, क्योंकि जब उन्होंने मेरी तरफ यूं करके देखा तो मेरे उस्ताद थे। कौन उस्ताद? वही जिनका रजब में विसाल हुआ, इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह। बोलो सुभान अल्लाह।
यही जिनका रजब में इंतकाल हुआ, जिनका विसाल हुआ, बोलो इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह। मेरे दोस्तों, इमाम जाफर सादिक के विसाल पर आपने देखा होगा हमारे यहाँ मिठास बनती है, हमारे यहाँ शीरीनी बनती है, हमारे यहाँ खीर बनती है। अरे मेरे प्यारो, ये इमाम जाफर सादिक है कौन? अब जैसे हजरत लेस कहते मैं आगे आया ना तो मैंने देखा कि इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह और मेरे उस्ताद है, तो कहते मेरा दिल एकदम घबराने लगा। तो उस्ताद ने कहा क्यों आए हो यहाँ पर? भाई उस्ताद होते और अल्लाह के वली। कहा क्यों आए हो? तो कहा कि अंगूर दो ना, अंगूर एक दाना दे दो ना, बहुत बड़ा दाना है, एक दाना दे दो ना। तो कहा कि तुमने देखा ये? हाँ देखा मैंने, वो आसमान से आया। कहा किसने भेजा? इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े रौब और दबदबे से पूछा किसने भेजा? हज़रत लेस कहते मैंने घबरा के कहा अल्लाह। बोलो किसने भेजा? आवाज से बोलो किसने भेजा? तो वो इमाम जाफर सादिक बूढ़े मियाँ क्या फरमाते मालूम? वो अल्लाह अकेला मेरा है कि तुम्हारा भी है? वो अल्लाह मेरा है कि तुम्हारा भी है? तो कहा कि अल्लाह तो सबका है। तो कहा मेरे से क्यों मांगने आए अंगूर? जिस अल्लाह से मैंने मांगा उसी अल्लाह से तुम भी मांग लो। बोलो सुभान अल्लाह। मुझसे मांगने क्यों आ रहे हैं कि अंगूर दे दो? अभी अंगूर दूंगा तो कपड़ा मांगोगे? हाँ मुझसे क्यों मांगने आ रहे हो? मैंने किससे मांगा? आवाज नहीं आ रही है, किससे मांगा? तो जिस अल्लाह से मैंने मांगा उसी अल्लाह से तुम भी मांग लो। तो कहा कैसे मांगो? कहा तुमने वो तस्बीह सुनी कि नहीं सुनी? कहाँ सुनी? कहा मैं यहाँ से उठ जाता हूँ, यही मेरी जगह पे बैठ जाओ और वही तस्बीह पढ़ो और मांगो और फिर मुझे खबर करो मिल जाए तो। ये कहकर इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने एक हाथ में अंगूर उठा लिए, एक हाथ में कपड़े उठा लिए और चले। और लेस कहते मैं बैठ गया उनकी जगह पर। अब मैंने भी वही तस्बीह पढ़ना शुरू की। चलो हम पढ़ेंगे, बोलो पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अब तो मैंने आपको सुना दी है ना, पढ़ेंगे, चलो शुरू करें। हज़रत लेस कहते मैंने भी पढ़ना शुरू की। या रब या रब या रब, मैं बहुत आहिस्ता चल रहा हूँ, साथ में चलो। या रब या रब या रब या रब्बा या रब्बा या रब्बा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या क़य्यूम या रहमान या रहमान या रहमान या रहीम या रहीम या रहीम या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। ये मुसब्बिहात सबा 7 तस्बीहात हो गई ना। अब हज़रत लेस कहते मैं भी बैठा था, मैंने भी दोनों हाथ उठाया, अल्लाह खाना दे देना, अल्लाह खाना। कहते मांगा मगर नहीं आया। अरे अंगूर नहीं आया, कोई और फ्रूट? तो हज़रत लेस कहते मैंने कहा अल्लाह तुझे मालूम है मेरे को भूख नहीं लगी है तो काय को खाना देगा? तुझे तो मालूम है मुझे भूख नहीं लगी है तो काय को खा। लेकिन अल्लाह वो चादर दे देना, अल्लाह चादर, क्योंकि वो पहाड़ पर आई थी उसकी चमक आसमानों पर नजर आती थी। अल्लाह वो चादर दे देना। हज़रत लेस कहते मैं मांगता गया अल्लाह खाना दे दे, अल्लाह खाना दे दे। ये तस्बीह पढ़ूं फिर अल्लाह खाना दे दे, तस्बीह पढ़ूं फिर अल्लाह कपड़ा दे दे, ये तस्बीह पढ़ूं फिर खाना दे दे, फिर तस्बीह पढ़ूं फिर अल्लाह चादर दे दे। कहते मगरिब की अजान हो गई मगर मेरे हाथ में कुछ आया नहीं। कहते मैं पहाड़ से उतरा, मगरिब की नमाज बाद जमात अदा किया। मगरिब की नमाज के बाद मैंने देखा कि इमाम जाफर सादिक यानी जिनको मैंने देखा था मेरे उस्ताद को, वो वापस अपने घर की तरफ जा रहे। कहते मैं भी चुपके उनके घर की तरफ गया और जब उनके घर के पास पहुंचा तो मैंने दरवाजा खिटखिटाया तो इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने दरवाजा खोला और कहा अच्छा लेस आ गए, अंगूर मिला, कपड़े मिले? कहा यही तो बोलने के लिए आया, कुछ नहीं मिला। कहा तस्बीह पढ़ी थी? कहा जो आपने पढ़ी वही पढ़ी, उसी जगह पढ़ी और जिस तरह आपने मांगा उस तरह मांगा, लेकिन ना अंगूर आया ना। हज़रत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की आंखों में आंसू थे। कहा बेटा मांग और मांग अल्लाह से, मांग अल्लाह से और मांग। तो कहा लेकिन हजरत जो आपने किया वैसा ही मैंने किया, लेकिन मुझे अंगूर भी नहीं मिला और मुझे चादर भी नहीं मिली, मुझे कपड़ा भी नहीं मिला। इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह, मेरे दोस्तों हम उनके विसाल पर शीरीनी खाते हैं, मीठा खाते हैं। काश कभी हमने सोचा। इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की आंखों में आंसू थे। कहा मेरे पैदा करने वाले की कसम, मेरे पैदा करने वाले की कसम, 40 साल हो गए मैंने सुन्नत के खिलाफ कोई काम नहीं किया। कहा 40 साल हो गए मेरी तहज्जुद की नमाज कभी फौत नहीं हुई। कहा 40 साल हो गए मैंने कोई गुनाह नहीं किया। और कहा 40 साल हो गए बस रोजाना याद करता हूँ तो मेरे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डूबा रहता हूँ। मेरे दोस्तों इमाम जाफर सादिक ने कहा लेस तू अकेला नहीं, उनका नाम लेस था ना। कहा बेटे लेस तू अकेला नहीं, कयामत तक आने वाले हर मर्द और हर औरत को कह दे ये दुआ में बहुत ताकत है, ये दुआ में बहुत पावर है, ये दुआ में बहुत कुदरत है, ये दुआ में बहुत ही ज्यादा असर है।
لیکن پہلے دل کو صاف کر دو, دل کو صاف کر دو. گناہ نہیں ہونا چاہیے, بولو گناہ نہیں ہونا چاہیے, سنت کے خلاف کام نہیں ہونا چاہیے. اور پیارے نبی آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کوٹ کوٹ کے دل میں ہونا چاہیے. ارے میرے احمد آباد والوں, اللہ کی قسم پیارے نبی کی محبت رکھو. ابھی جو وہ بچہ, چھوٹا سا بچہ نعت پاک پڑھ رہا تھا, اس کا ایک ایک جملہ صحیح تھا, ایک ایک جملہ صحیح تھا. اگر محبت صحیح ہوتی ہے نا میرے پیاروں, رات کو نیند بعد میں آتی ہے, نبی پہلے خواب میں آ جاتے ہیں. لیکن میرے پیاروں, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو. یہ امام جعفر صادق کون تھے میرے پیاروں؟ ہم نے نام سنا نا, امام جعفر صادق کون تھے؟ ان کے ابا کی طرف جاؤ, امام محمد باقر رحمت اللہ علیہ. ان کے ابا کی طرف جاؤ, امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ. ان کے ابا کی طرف جاؤ تو شہید کربلا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ان کے ابا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یعنی امام جعفر صادق شہید کربلا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پر پوتے تھے. آپ کو معلوم ہے امام جعفر صادق, کروں نا بات کروں, لیٹ تو نہیں ہو رہا نا آپ کو؟ یہ امام جعفر صادق اللہ کے ولی, ہمارے امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ان کے شاگرد ہے. بڑے بڑے پیران پیر ان کے شاگرد ہے. خواجہ غریب نواز ان کے شاگرد ہے. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ, ان کا جھوپڑا تھا, بولو ان کا جھوپڑا تھا, بازو میں ایک اچھا بڑا مکان تھا. اچھا وہ بڑے مکان والا ایک دن امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے پاس آئے, وہ بازو میں پڑوسی آئے اور کہنے لگے مجھے میرا مکان بیچنا ہے, آپ کو خریدنا ہے؟ میرا بڑا مکان ہے, میرا بڑا مکان میرے کو بیچنا ہے, آپ کو خریدنا. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے کہا تجھے تو معلوم ہے کہ میرے پاس اتنے پیسے تو ہے نہیں کہ میں تیرا مکان خریدوں, لیکن کوئی بات نہیں, وہ مکان بیچنے خریدنے کے لیے جو چمڑے کا دستاویز ہوتا ہے وہ لے کر آ. وہ بازو والا گیا, چمڑے کا دستاویز لے کر آیا. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے اس میں لکھ کر دیا کہ یہ جو صاحب ہے ان کا مکان میں نے خریدا, اس کے بدلے میں میں نے ان کو جنت عطا کر دیا. کیا عطا کر دیا؟ اچھا وہ جو پڑوسی تھا اس نے پڑھا, وہ پڑوسی بھی ایسے ہوتے تھے. آج میں اگر کسی کو لکھ کر دوں تو احمد آباد پلیٹ فارم اترنا بھاری کر دے رہے میرے کو. وہ پڑوسی بھی سمجھ گیا کہ ہاں بات بڑے پتے کی ہے. وہ پڑوسی نے گلے لگ گئی امام جعفر صادق کے کہ کتنا بڑا سودا ہو گیا, میں نے دنیا کا مکان دیا, تم نے آخرت کا مکان دے دیا. میں نے وہ مکان دیا جو فنا ہوگا, تم نے وہ مکان دیا جو کبھی فنا ہونے ہی والا نہیں ہے. اب امام جعفر صادق حج میں گئے, بولو کہاں گئے؟ اور آپ اگر ان کے حالات پڑھو گے نا, انہوں نے زندگی میں 55 حج کیے. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے پوری زندگی مبارک میں کتنے حج کیے؟ 55. اب امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ حج کو گئے اور یہاں پڑوسی کا انتقال ہو گیا. اب پڑوسی کا انتقال ہو گیا, حالانکہ امام جعفر صادق کی فیملی کبھی یہ مکان میں, کبھی یہ مکان میں, کبھی یہ مکان میں, کبھی یہ مکان میں. اب جب وہ پڑوسی کا انتقال ہو گیا تو سارے بچے ان کے جمع ہوئے, کہا کہ ابا نے یہ گھر بیچا, اس کا ثبوت کیا ہے, اور اگر بیچا تو اس کے بدلے میں کیا ملا. اب امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ جب حج سے واپس آئے تو پتہ چلا کہ وہ سارے پڑوسی کے بچے جمع ہو گئے اور کہنے لگے ابا نے آپ کو گھر بیچا تھا. کہاں بیچا تھا؟ کہا آپ نے اس کے بدلے میں کیا دیا؟ کہا وہ دستاویز لاؤ, دستاویز لاؤ. دستاویز لائے تو اس پر لکھا ہوا تھا, کیا لکھا ہوا تھا کہ انہوں نے مجھے گھر بیچا, میں نے اس کے بدلے میں. تو بچوں نے کہا کہ وہ جنت کیا, جنت کیا, یہ تو نہ نظر آنے والی کرنسی ہے, یہ کیسی کرنسی ہے, یہ جنت کیا, ہم کو کیا معلوم, ابا تو مرحوم ہو گئے. او امام جعفر صادق جن کا اللہ کے ساتھ اور پیارے نبی کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, کہا اللہ کی قسم جاؤ ابا کی قبر کے پاس جاؤ, جاؤ مرحوم ابا کی قبر کے پاس جاؤ. کہا وہ تو آپ حج میں گئے تب دفن کر دیا. کہا جاؤ قبر کے پاس جاؤ. سارے بچے قبر کے پاس گئے تو قبر کے اندر سے ابا کی آواز آئی, جاؤ امام جعفر صادق کے پاس گھر رہنے دو, انہوں نے جو جنت کا وعدہ کیا تھا اللہ نے مجھے وہ قبر میں دے دیا ہے. اللہ نے مجھے وہ قبر میں جنت, اللہ نے میری قبر کو جنت کا باغ بنا کر جنت کا فیصلہ کر دیا ہے. میرے دوستو اتنے بڑے اللہ کے ولی, اگر ان کے حالات پر میں اور جاؤں گا تو آگے بات نہیں کر پاؤں گا, لیکن مجھے اس وقت یہ بات کرنا ہے کہ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے کہا 3 لوگ مجھے ایسے لگتے ہیں جن کا ایمان بہت کمزور ہے. 3 قسم کے لوگ ایسے ملتے ہیں جن کا ایمان, امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے جن سے ہم محبت کرتے ہیں. ماشاءاللہ رجب مہینے میں ہم ان سے بہت محبت کرتے, رجب مہینے میں ہم ان کے لیے لوگوں کو جمع کرتے. یہ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ, اللہ کی قسم کتاب اٹھاؤ, کتاب اٹھاؤ. علامہ جامی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے فرمایا 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کا ایمان, نمبر 1 جو 5 وقت کی نماز تو پڑھے, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, میں کہتا ہوں وتر بھی, کہتے جو 5 وقت کی نماز تو پڑھے مگر جب وضو کرے تو مسواک نہ کرے. 5 وقت کی نماز تو پڑھتا ہے
ہے لیکن نماز سے پہلے جب وضو کرتا ہے تو نہیں آواز سے بولو تو اے احمد آباد والوں 5 وقت کی نماز پڑھے مگر وضو میں مسواک نہ کرے تو امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس کا ایمان کمزور ہے. یہاں تو کتنے بیٹھے جو فجر کی نماز ہی نہیں پڑھے, ان کا ایمان کا کیا حال ہوگا؟ جب نماز پڑھ رہا ہے نماز سے پہلے وضو میں مسواک نہ کرے تو ایمان کمزور ہے, تو جو سرے سے نماز ہی نہ پڑھتا ہوگا. کتنی ہماری ماں بہنیں ہیں, کتنے ہمارے بھائی ہیں, فجر نہیں, کوئی عشاء نہیں, کوئی ادھر کوئی ادھر, ان کا ایمان کا کیا حال ہوگا؟ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ, اللہ کے ولیوں کے ولی, جو حضرت حسین شہید کربلا کے پر پوتے, وہ جو کہیں گے اللہ کی قسم قلندر ہرچے گویت دیدہ گویت, اللہ کا ولی جب کوئی بات کہتا ہے تو ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر وضو میں مسواک نہ کرے تو ایمان کیسا ہے. دوسری بات انہوں نے کیا کہی مانو, سنیں گے آپ لوگ, سنیں گے کہ جو فضول کام میں لگاؤ, فضول بیکار کام میں لگاؤ, نہ دنیا نہ آخرت, جس کو قرآن کریم نے فرمایا خسر الدنیا والآخرت ذلک هو الخسران المبین. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے کوئی ایسا کام کرے نہ دنیا ملے نہ آخرت ملے, اس سے بڑا نقصان اٹھانے والا کوئی نہیں ہوگا. تو امام جعفر صادق فرماتے جو فضول کام میں لگے کہ دنیا بھی نہیں آخرت بھی نہیں, فرماتے اس کا ایمان بھی بہت کمزور ہے. ارے بولو اس کا ایمان بھی, ہمارے اندر یہ بات ہے کہ نہیں فضول, ارے ہے کہ نہیں فضول, کیا فضول کیا ہے؟ یہ تمہارے جیب میں موبائل فضول ہے کہ نہیں, فضول ہے کہ نہیں؟ یہ موبائل میں آپ دیکھو نہ دنیا نہ, یوں بیٹھا ہے یوں دیکھے جا رہے ہیں, یہ شارٹس پہ شارٹس دیکھے جا رہا ہے. کیا ملا کیا ملا کیا ملا کیا ملا ہم کو بھائی؟ کوئی اچھل رہا ہے, کوئی کود رہا ہے, کوئی اچھل رہی ہے, کوئی کود رہی ہے, کوئی ناچ رہی ہے, کوئی ننگا پنا بتا رہی ہے, کسی کے آدھے کپڑے ہیں, کوئی ہنسی کر رہا ہے, کوئی مذاق کر رہا ہے, اور ہم دیکھے جا رہے ہیں رات کو 11 بجے سے 12, 12 سے 1, 1 سے 2. میرے دوستو کوئی بولے نہ بولے, امام جعفر صادق کہتے یہ سو جاوے تو اچھا ہے ورنہ ایمان ختم ہو جائے گا. ایمان کمزور ہے, اس کا ایمان بہت کمزور ہے. میرے دوستو آج سے توبہ کرو, فضول کام نہیں کریں گے. کتنی باتیں ہو گئی امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے, 2. اور تیسری بات کیا کہی معلوم ہے, اس کا ایمان بہت کمزور ہے جو اپنے باپ دادا کی تعریف کر رہا ہے اور خود کچھ نہیں کر رہا. جیسے ہم لوگوں کی عادت ہے, احمد آباد میں میرے ابا, اور مسجد بنائی تھے میرے ابا نے, اور میرے دادا, ارے یہاں تک جو پورا علاقے میں دیکھو حافظ نظر آتے, قاری نظر آتے, عالم نظر آتے, جتنے نظر آتے نا وہ سب میرے دادا, وہ میرے پردادا, وہ میرے شکر دادا, وہ میرے ابا. تو کیا کر رہا ہے؟ تیرے تو چہرے پہ داڑھی بھی نہیں ہے, تیرے تو جیب میں مسواک بھی نہیں ہے, تو فجر کی نماز بھی نہیں پڑھتا. میں نہیں کہتا, امام جعفر صادق کہتے جو اپنے باپ دادا کی تعریف کرتا, اور بے شک ہوں گے ابا بہت اچھے ہوں گے, دادا بہت اچھے ہوں گے, شکر دادا پردادا بہت اچھے ہوں گے, لیکن سوال یہ ہے کہ انہوں نے سب کیا. پیدرم سلطان بود, میرے ابا بڑے بادشاہ تھے, تو کیا ہے؟ اس لیے اپنے آپ کو بناؤ. امام جعفر صادق فرماتے اپنے آپ کو بناؤ, نہیں بناؤ گے تو تمہارا ایمان کمزور ہے. اس لیے میرے پیارو, میں زیادہ لمبی بات نہ کرتے ہوئے اتنا کہوں گا کہ میرے پیارو, ہمارے آقا بولو نا تاجدار مدینہ محمد مجتبی احمد مصطفیٰ کی محبت آ جائے تو اللہ کی قسم سب مل جائے گا. بولو سبحان اللہ. آج کون کون تیار ہے؟ یہ میں نے اللہ کے ولی کی بات کہی, یہ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا خلاصہ کیا تھا کہ جو دعا میں نے پڑھی مسبحات سبا میں نے پڑھی, آپ بھی پڑھیں گے. بولو پڑھیں گے نا انشاءاللہ. یاد ہو گئی آپ کو؟ یاد ہو گئی؟ نہیں یاد ہوئی تو ایک بار پھر پڑھ لو میرے ساتھ میں. یا رب یا رب یا رب یا ربا یا ربا یا ربا یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا یہ دعا مسبحات سبا پڑھتے جاؤ, اللہ سے مانگتے جاؤ, اللہ ناممکن کو بھی ممکن بنا دے گا, مگر کنڈیشن وہی ہوگی کہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ کی محبت ہمارے سینوں میں ہوگی. کون کون تیار ہے پیارے نبی سے محبت کریں گے؟ بولو کریں گے انشاءاللہ. نہیں آواز سے بولو نا, محبت کریں گے انشاءاللہ. اور جو نبی سے محبت کرے, نبی سے محبت کریں گے, بولو کریں گے انشاءاللہ. اللہ اس کو وہ عزت دیتا ہے جو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ ارے آپ حافظ قرآن کو دیکھو, قاری قرآن کو دیکھو, عالم قرآن کو دیکھو, آپ دیکھ رہے ہو نا, باہر نکلا, باہر بہت لمبی چوڑی کار کھڑی ہے, بیٹھتا ہے نا وہ کار میں,
अरे हाँ बोलो ना, बैठता है ना वो कार में, उसको इससे मतलब है कि इसका टैक्स भरा है कि नहीं भरा है, उसको इससे मतलब है कि इसमें पेट्रोल है कि डीजल है कि इलेक्ट्रिक है कि गैस है, इससे मतलब है। उसको इससे मतलब है कि इसका मशीन में ऑयलिंग है या नहीं है, उसको इससे मतलब है कि इसका गियर बॉक्स बराबर है या नहीं है। अल्लाह कहता है ये वो हुकूमत वाला है जो बैठा रहेगा, उठेगा, आएगा, जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके सीने में मोहब्बत है, तो आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। तो पूरा मजमा अगर साथ में बोले इंशाल्लाह हमें ये दुआ बहुत काम आएगी। लेकिन आज से इरादा करो मुस्तफ़ा का दामन, आवाज से बोलो मुस्तफ़ा का दामन। और इज्जत ही इज्जत है, हमारे नबी की आजमत में इज्जत ही। आपको मालूम है कुरान पाक में एक आयत करीमा है, सुनो प्यारे नबी की मोहब्बत, बोलो सल्लल्लाहु। 26वें पारे में आयत आई है आज भी कुरान करीम में सूरह हुजुरात में, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं अपनी आवाज नीचे, मोहम्मद की आवाज ऊपर, बोलो सुभान अल्लाह। अपनी आवाज है और प्यारे नबी की आवाज यही होना चाहिए भाई। बेटे की आवाज, अब्बा की आवाज, गुलाम की आवाज, आका की आवाज, शागिर्द की आवाज, उस्ताद की आवाज। इसीलिए आपने देखा होगा जो शागिर्द होगा, अभी जैसे मैंने वो बच्चे को देखा, बहुत प्यारा बच्चा, जिसने क्या पढ़ा, आपको कोट बहुत अच्छा पहना है। ये किसने पहना है वहाँ हबीब साहब? ये इनको इमरान भाई ने सबको दुल्हा बना दिया। कोट नया आया है, बीवी नहीं मत करना। क्योंकि मौलाना को मैं देख रहा हूँ ऐसे, पहले इतने नहीं चमकते थे, कोट के बाद बहुत चमकने लगे। तो कुरान पाक में 26वें पारे में आयत आई है, कौन से पारे में? अपनी आवाज। हाँ तो मैं कह रहा था अभी वो बच्चे को हमने देखा जो नात पढ़ने वाला था, मौलाना हबीब साहब के पास आए, मोहतमीम साहब के पास आए, बहुत धीरे धीरे उन्होंने बात की। मौलाना हबीब साहब ने थोड़ा बुलंद आवाज़ में बात की। वो बच्चे ने क्या कहा मैं बाजू में था, मैं नहीं सुना, लेकिन मौलाना हबीब साहब ने क्या कहा वो मैंने सुना। तो फौरन समझ में आया कि शागिर्द की आवाज़ और उस्ताद की आवाज़। तो कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, सब पढ़ेंगे मेरे साथ में, अल्लाह ने फरमाया ला तरफ़अू अस्वातकुम फौक़ सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिलक़ौलि कजहरि बाज़िकुम लिबाज़ अन तहबत आमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते अपनी आवाज़ नीचे होगी। ए सहाबा, मदीना वाले, मक्का वाले, तुम्हारी आवाज़ है और मेरे मुस्तफ़ा की आवाज़ बुलंद होगी, बोलो सुभान अल्लाह। ये अल्लाह ने फरमाया। और अल्लाह ने फरमाया सुनो, अगर तुम में से किसी ने अपनी आवाज़ को नबी की आवाज़ के ऊपर किया, ए सुनो, अगर तुम में से किसी ने अपनी आवाज़ को नबी की आवाज़ के ऊपर किया, फरमाया अंतहबत आमालुकुम, तुम्हारे सारे आमाल बर्बाद, यहाँ तक कि तुम्हारा ईमान भी बर्बाद हो जाएगा। व अंतुम ला तशऊरून, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाकायदा बुखारी शरीफ में उन्वान कायम किया है, खौफुल मोमिन अन युहबत अमलु। एक मोमिन को डरते रहना चाहिए कि कहीं उसकी आवाज़ नबी की आवाज़ के ऊपर ना हो, वरना उसका ईमान बर्बाद हो जाएगा। अब सुनना, यह आयत करीमा कौन से पारे में? सूरह हुजुरात में। कौन सा पारा? अब क्या हुआ मालूम, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तक 5 वक्त की नमाज, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, हमारे नबी देख रहे एक सहाबी नमाज पढ़ने नहीं आ रहे। उनका नाम है हजरत साबित। बोलो क्या नाम है? आवाज़ नहीं आ रही, बोलो क्या नाम है? हजरत साबित उनका नाम है। वो नमाज में नहीं आ रहे, ना फजर में, ना दोहर में, ना असर में, ना मगरिब में, ईशा में। पहली 5 नमाज़ें हो गई, दूसरी 5 नमाज़ें हो गई, तीसरे दिन की 5 नमाज़ें हो गई। चौथे दिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को पूछा, अरे क्या बात है, वो जगह खाली की खाली नजर आती है, वहाँ साबित आते थे और नमाज पढ़ते थे और मेरे पीछे नमाज पढ़ते थे, वो आखिर नमाज में नजर क्यों नहीं आते? कौन नजर नहीं आ रहे? बोलो हजरत, आवाज से बोलो हजरत। अच्छा, वहाँ एक और सहाबी बैठे थे जिनका नाम है हजरत साद। बोलो क्या नाम है? हमारे नबी ने कहा साद इधर आओ, तुम्हारे तो वो दोस्त थे हजरत साबित, अक्सर तुम लोग आपस में बातें करते रहते हो, हाँ तो वो नहीं आ रहे, क्यों नहीं आ रहे? हजरत साद ने कहा मेरे को भी नहीं मालूम, मैं भी फिक्र में हूँ कि 3 दिन हो गए वो मस्जिद में नमाज पढ़ने नहीं आते, कुछ करके बाहर भी ज्यादा नजर नहीं आते। तो हमारे नबी ने फरमाया साद जाओ, जाके मालूम करो, जाके मालूम करो, भले उनका मकान दूर है लेकिन मालूम करो कि वो मस्जिद में क्यों नहीं आते। काश हम भी मस्जिद उमर बनाए हैं, ये सिफत हमारे अंदर भी आ जाए कि महल्ले का कोई जवान अगर आपको 4 दिन नज़र आए, फिर न नज़र आए, तो हमारा दिल तड़पने लगे कि वो जवान क्यों नहीं आता नमाज़ पढ़ने के लिए। इतने दिन तक वो आता था, अब नमाज़ पढ़ने क्यों नहीं आता? हमारे नबी से बढ़कर बोलो कोई नबी? नहीं, आवाज़ नहीं आ रही आप लोगों की, बोलो ना हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी। अब तुम इनको चाय पिलाओगे और मसला खड़ा करेगा भाई। ये काम करना, कोट मेरे को दे देना भाई। हाँ, मैं भी तो अच्छा बन के जाऊँ ना मेरी बीवी के सामने। लियाकत भाई, मैं सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ?
ہیں صحیح پر میں کم سے کم یہ میرے کو دے دے, میں میری بیوی کو بولوں میں بھی دلہا بن کے آیا. میری بیوی بہت غصے میں رہتی ہے آپ کی. مولانا محبوب آپ کا معاملہ؟ مولانا حبیب کو نہیں پوچھتا میں, وہ تو پٹھان ہے بھائی ماشاء اللہ. تو میرے پاس ایک تعویذ لینے کے لیے, میں تعویذ بہت دیتا ہوں, ہاں میری تعویذ بہت مشہور ہے. اللہ کی قسم کھاؤں تو غلط نہیں ہوگا, یہ پورا مجمع ایک ساتھ میں بنانا شروع کرے میں تم سے جلدی بناؤں گا, کیونکہ 30 سال سے میں بنا رہا ہوں اتنا پٹاپٹ پٹاپٹ پٹاپٹ. تو ایک مرتبہ ایک جوان, مولانا حبیب صاحب, مولانا محبوب صاحب, ایک جوان میرے پاس آیا اور میرے کو آ کر کہتا اتنا روئے. میں نے کہا بھائی رونا بن کر بہت لمبی لائن ہے, کیا ہوا کیا؟ قاری صاحب. ارے میں نے کہا کیا ہوا قاری صاحب کر کے کیوں روتا؟ میری بیوی بھاگ گئی. مولانا سننا برابر, کیا بولا؟ میری بیوی بھاگ گئی. اور پھر روتے روتے کہتا ہے قاری صاحب آپ کو کیا بتاؤں, 3 مہینے ہو گئے میری بیوی. تو میں نے کہا میں کیا کروں؟ تو کہا کہ کوئی ایسی تعویذ دو نا کہ وہ آ جاوے. آتی نہیں, بولو آتی, آواز سے بولو آتی. کہا کوئی تعویذ دو نا مولانا, میں وہ آتی نہیں. میں نے بھی رونے کی شکل بنائی, میں نے کہا میری 30 سال ہو گئے جاتی نہیں, تیری 3 مہینے میں آتی نہیں تو کم بخت روتا ہے, یہ 30 سال سے جاتی نہیں. میں تیرے کو تعویذ دوں یا تیرے سے تعویذ لوں؟ آپ کے پاس ہوئے تو دے دینا میرے کو. دیکھو یہ جو ہے نا یہ ابھی تک چپ چاپ سنتے تھے, جہاں بیوی کا نام لیا موبائل یوں کر کے رکھ دیا. تو تیری بیوی کو سنائے گا میری باتیں, سب میرے گھر کی باتیں. پورا مجمع بولے نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی. تو وہ ہمارے نبی نے حضرت سعد کو بلایا, جاؤ. وہ ثابت مسجد میں نہیں آ رہے, نہ فجر میں, نہ ظہر میں, نہ عصر میں, نہ مغرب میں, عشاء میں. 3 دن ہو گئے وہ حضرت ثابت نماز پڑھنے نہیں آ رہے. بھائی واقعہ یاد ہے نا آپ لوگوں کو؟ تو جاؤ بلاؤ, معلوم کرو کیوں نہیں آتے. اب حضرت سعد, بولو ساتھ میں بولو, کون؟ حضرت سعد. کن کے گھر پہ جا رہے؟ حضرت ثابت کے گھر پہ گئے اور جا کر کہا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ, آواز سے صلی اللہ. نہیں درود پڑھنے میں آپ لوگ بہت کمزور ہیں, ہمارے صورت میں اتنی کمزوری نہیں ہے جتنی میں احمد آباد میں دیکھ رہا ہوں. پیار سے بولو صلی اللہ. وہ بچہ جب نعت پاک پڑھ رہا تھا پورا مجمع جھوم جانا چاہیے تھا صلی اللہ علیہ وسلم سے, لیکن آواز نہیں آ رہی تھی. یہاں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, حضرت سعد کو کہا جاؤ ثابت کے گھر پہ جاؤ. یہ ثابت کے گھر پر گئے اور حضرت ثابت کو جا کر کہا نبی نے بھیجا ہے صلی اللہ, اور پوچھ رہے کہ 3 دن سے آپ نماز پڑھنے کیوں نہیں آ رہے, آج 4تھا دن ہے. تو وہ حضرت ثابت اتنا روئے, میرے نبی نے بھیجا, مطلب اتنے بڑے مجمع میں میرے نبی کو میں یاد ہوں, میرے نبی میرے کو یاد کرتے ہیں. تو حضرت سعد نے روتے روتے کہا وہ تو ہر امتی کو یاد کرتے ہیں, تمہاری باتیں ہر امتی کو یاد کرتے ہیں, 3 دن ہو گئے تم نماز پڑھنے نہیں آئے. وہ حضرت ثابت نے کیا جواب دیا سننا احمد آباد والوں, وہ حضرت ثابت نے کیا جواب دیا, ان کو کہو میں نہیں آ سکتا, ان کو کہو میں نہیں آ سکتا, میں وہاں پہ ان کے سامنے میں نہیں آ سکتا. تو حضرت سعد نے کہا کیا وجہ کیا ہے, آپ کیوں نہیں آؤ گے, کیوں مسجد میں نہیں آؤ گے, اللہ کے رسول بلا رہے. کہا اصل میں قدرتی طور پر میری آواز بہت اونچی ہے. بولو قدرتی طور پر میری آواز بہت, کسی کسی کی آواز ہوتی ہے وہ آہستہ بھی بولے گا تو اپنے کو لگتا ہے کہ احمد آباد میں لڑنے جھگڑنے کے لیے آیا ہے, حالانکہ وہ بیچارہ آہستہ آہستہ بولتا ہے. تو کہتے ہیں میری حضرت ثابت نے قدرتی طور پر میری آواز بہت اونچی ہے. اب میں میرے نبی کے پاس آیا اور میرے نبی نے کچھ کہا اور میں نے کچھ کہا اور میری آواز اوپر ہو گئی, کہیں اللہ میرا ایمان تو نہیں چھین لے گا, میں گھر میں نماز پڑھ لوں گا. اور کہا سعد 3 دن ہو گئے, صحیح معنی میں پیٹ بھر کر کھانا بھی نہیں کھایا ہوں, پانی بھی نہیں پیا ہوں, باہر کمانے کا بھی جی نہیں چاہتا, بس ڈر لگتا رہتا ہے کہ اگر میری آواز نبی کی آواز کے اوپر ہو گئی تو میرا ایمان چلا جائے گا, میرے نبی مجھ سے ناراض ہو جائیں گے, میرا اللہ مجھ سے ناراض ہو جائے گا. اس لیے میرے نبی کو کہوں یہی مر جاؤں گا, مگر اب نہیں آؤں گا, اب نہیں آؤں گا. میرے دوستوں حضرت سعد روتے روتے آئے, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما یبکی کا یا سعد روتے روتے کیوں آئے, وہ بیمار ہے؟ کب بیمار نہیں ہے, معاملہ اس سے بھی زیادہ گمبھیر ہو گیا ہے. معاملہ یہ کہ قدرتی طور پر ان کی آواز اونچی ہے, اور قرآن کریم میں آیا کہ جس نے اپنی آواز کو نبی کی آواز کے اوپر کیا اس کا ایمان ختم ہوگا, اس کے اعمال برباد ہو جائیں گے. وہ وہاں ڈر رہے ہیں کہ میری آواز اوپر ہو گئی تو میرے اعمال برباد ہو جائیں گے, میرا ایمان برباد ہو جائے گا. ارے قربان جاؤ میرے دوستو ہمارے آقا پر, اللہ کی قسم ایسا محبت کرنے والا کسی کو نہیں ملا ہوگا. فرمایا سعد لاؤ تمہارا ہاتھ لاؤ, ہاتھ پکڑے, چلو ہم ثابت کے گھر پہ جا رہے ہیں. بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی وہ لمبا سفر کر کے ثابت کے گھر پر گئے اور جا کے دروازہ کھٹکھٹایا, اور حضرت سعد نے کہا اللہ کے رسول آئے. او حضرت
है साबित। दाड़े मार के रोने लगे, मेरे नबी आप तकलीफ उठाकर मेरे घर पर आए। हमारे नबी ने फरमाया बताने के लिए आया हूँ, कुदरती तौर पर तेरी आवाज ऊपर है, आवाज ऊंची हो जाए घबराने की बात नहीं है, मेरे आने में देर हुई उससे पहले अल्लाह ने तेरे जन्नत का फैसला कर दिया है। ऐसे नहीं, पहले वाक्या सुनोगे आपकी अकल हैरान होगी। एक बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे, भाई ये वाक्या सुन के फिर घर चले जाना। हाँ। लेकिन पहले वाक्या सुन ले, क्योंकि देख 2 नाक पढ़ने वाले थे, एक तो चला गया, तू भी चला जाएगा तो मेरे तो दोनों बाजू कट जाएंगे। इसलिए वाक्या सुनो। एक अल्लाह के वली बिल्कुल जवान माशाअल्लाह, खूबसूरत, हट्टे कट्टे, तंदुरुस्त। शायद आपने वो अल्लाह के वली का नाम सुना नहीं सुना मेरे को नहीं मालूम, लेकिन उनका नाम है हजरत लेस। बोलो क्या नाम है? हजरत लेस। बहुत छोटा सा नाम है, प्यारा नाम है, ऐसा नाम हम लोग भी रखे। वैसे मेरे को किसी ने पूछा लेस के क्या माने आते हैं, मैंने कहते लेस के माने आते हैं अल्लाह का शेर। बोलो अल्लाह का शेर। हाँ, तो एक बहुत बड़े अल्लाह के वली। फिर बोलो ना, नाम क्या? और जवान है, 20-22 साल का। मक्के का वाक्या कहाँ का सुना रहा हूँ? मक्के का। उनकी रोज की एक आदत है कि असर की नमाज पढ़ने का। बोलो असर की, मक्के में काबे के पास असर की नमाज पढ़ने का, और फिर वॉकिंग के लिए। वॉकिंग समझते हो ना क्या? चल हम करते हैं ना, बहुत सारे लोग वॉकिंग करते हैं ना भाई। हाँ, मैं तो देखता हूँ सुबह में कोई वॉकिंग कर रहा, कोई जॉगिंग कर रहा, कम वक्त फजर की नमाज छोड़ता है। भाई अगर तेरे को सेहत बनाना है तो अल्लाह ने तंदुरुस्ती भी नमाज के अंदर रखी हुई है। तो वो हजरत लेस असर की नमाज पढ़ते थे, और उनकी एक आदत थी भाई, वॉकिंग करते थे, चलते थे। एक दिन असर की नमाज पढ़ी, बोलो किसने? हजरत 20-22 साल के जवान, उन्होंने नमाज पढ़ी, असर की नमाज पढ़ी। असर की नमाज पढ़ के निकले, यूं चले, जो रोजाना वॉकिंग करते तो चले। आज उनको अल्लाह ने अल्लाह ही दिमाग में बात डालता। आज उनके दिमाग में ये बात आ गई कि वो एक पहाड़ है। भाई मक्के में तो बहुत पहाड़ है, एक पहाड़ का नाम है जबल अबी कुबैस। क्या नाम है? जबल अबी कुबैस। आज भी वो है, आज भी है। हम देखते हैं ना तो सही में कहता हूँ, जब वो पहाड़ को हम देखते हैं ना और ये वाक्य सोचते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो आज भी वो पहाड़ है, बोलो जबल अबी कुबैस। तो हजरत ऐसे सोचा कि चलो रोजाना वॉकिंग करते हैं, आज पहाड़ पे चढ़े। अच्छा, इन लोगों के लिए पहाड़ पे चढ़ना कोई मुश्किल नहीं होता, वो तो हमारा हाल है कि हमको बहुत नखरे होते, हमको साइकिल चाहिए, वो 2 व्हीलर चाहिए, न 3 व्हीलर चाहिए, न 4 व्हीलर चाहिए। ये तो जवान थे, कहा चलो पहाड़ पे चढ़े। अच्छा, लेकिन एक बात आपको बताओ, हमारे नबी ने फरमाया जब कोई ऊंची जगह चढ़ो तो क्या पढ़ने का, और जब उतरो तो क्या पढ़ने का। बोलो ना, चढ़ो तो क्या पढ़ने का? अल्लाहु अकबर। बोलो ना, अल्लाह। मैं मेरे जवानों को कहता हूँ, ये सुन्नत कोई अदा नहीं करता। भाई अभी हम खाने के लिए गए तो एक सीढ़ी पे चढ़े, मैंने देखा सब लोग फटाफट चढ़े, 2 हाथों से खाए और फिर उतर गए। लेकिन मैंने देखा, मेरे साथियों को देखा, किसी की जबान से चढ़ते अल्लाह अकबर नहीं आता, उतरते सुभान अल्लाह नहीं आता, वरना एक अल्लाह अकबर कहता जाएगा, 100 शहीदों का सवाब मिलता चला जाएगा। आपकी जो मोटर बाइक होती है ना, वो भी जब ब्रिज पे चढ़े ना, भाई ब्रिज बहुत बना है, हमारे गुजरात में बहुत ब्रिज बन गए माशाअल्लाह। तो जब ब्रिज पे आपकी गाड़ी चढ़े ना, बस जबान पर रखो अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, और जब ब्रिज से उतरे तो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गाड़ी का पहिया जितना तेज होगा उससे ज्यादा तेज फरिश्ते हमारा सवाब लिखते होंगे। तो ऊंचाई पे चढ़े तो क्या पढ़ने का? और अगर याद हो तो एक दुआ और भी याद कर लो, अल्लाह अकबर तो पढ़ने का, लेकिन हमारे नबी जब ऊंचाई पे चढ़ते थे ना तो क्या दुआ पढ़ते थे मालूम है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फिर पढ़ते थे अल्लाहुम्मा लकल शरफ अला कुल्ली शरफ व लकल हम्द अला कुल्ली हम्द, अल्लाहुम्मा लकल शरफ अला कुल्ली शरफ व लकल हम्द अला कुल्ली हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और जब उतरे तो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। भाई करेंगे इंशाअल्लाह। मैंने पंजे वली का नाम आपके सामने लिया, हजरत लेस। उम्र कितनी? 22 साल। और पहाड़ के ऊपर चले तो वो सुन्नत तरीके पर अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह का। अच्छा, जैसा पहाड़ के ऊपर आए ना तो हैरान हो गए, एक बूढ़े आदमी बैठे पहाड़ के ऊपर, लेकिन वो बैठे किबले की तरफ, ये ऐसे पीछे से आए, वो बैठे यानी उनका चेहरा किबले की तरफ है, लेकिन उन्होंने देखा कि बूढ़े मियाँ है, कपड़ा वपड़ा साफ सुथरा पहना है, जुल्फे मुबारक है, इमामा है, और कोई अल्लाह का वली पीछे से नजर आते, कोई अल्लाह के। तो ये धीरे धीरे आए देखने के लिए कि बूढ़े मियाँ पहाड़ पे करते क्या है। भाई पहाड़ का नाम है जबल अबी कुबैस, तो ये पहाड़ पे बूढ़े मियाँ करते क्या। तो हजरत ने धीरे धीरे, बोलो कैसे, धीरे धीरे आए।
تو دیکھا کہ بوڑھے میاں تو دعا مانگ رہے ہیں. ہاں ہاں وہ بوڑھے میاں دعا مانگ رہے, وہی 7 تسبیح والی. کون سی تسبیح؟ تو انہوں نے برابر سنا تھا, 7 تسبیح والی دعا مانگی. اور پھر کیا کہا معلوم؟ اللہ بھوک بہت لگی, اللہ بھوک بہت لگی, اور کھانے کو کچھ ملا نہیں, اللہ صبح ہو گئی اب تک کھانے کو کچھ نہیں ملا. اور پھر صاحب سے کہتے اللہ ایسا ویسا کھانا مت بھیجنا, اللہ انگور بھیجنا, انگور. مانگ بھی رہے تو پسند کی چیز مانگ رہے, ایسا نہیں کہ روٹی بھیج دے, نہ ایسا ویسا کھانا نہیں, اللہ انگور بھیجنا. انگور کا موسم نہیں ہے, لیکن اللہ تجھے کہاں موسم کی ضرورت ہے. وہ حضرت لیس کہتے بوڑھے بھی ایسا مانگ رہے تھے, اچانک دیکھا انگور لٹک لٹک کے آ رہے. بولو سبحان اللہ. دیکھ کون سا نظر نہیں آتا, مگر آسمان سے انگور اور بڑے بڑے دانے والے انگور آ رہے. وہ حضرت لیس پیچھے کھڑے تھے, رکھا میرا تو ارادہ ہوا کہ یوں جھپٹ لو, لیکن خیال آیا یہ تو ڈائریکٹ اوپر سے آ رہا ہے, اللہ بھیج رہا. کہا سارے انگور وہ بوڑھے میاں کی گود میں آ گئے, انہوں نے ایک تھیلے میں رکھ دیا, اور پھر کہا اللہ یہ کپڑا آخری کپڑا ہے, اس کو نہانے دھونے کے بعد پھر کپڑے کی تو ضرورت پڑے گی نا, اللہ کچھ کپڑے کا انتظام کر دے. کہا اتنا کہا, وہ 7 تسبیح پڑی اور پھر کپڑا مانگا تو آسمان سے چمکتا چمکتا نورانی کپڑا. بولو وہ چمکتا نہیں, وہ جری والا نہیں, ہم لوگ جو دیکھتے ہیں نا چمکتا, وہ جری والا نہیں, ہاں جو ہمارے یہاں کی عورتیں پہنتی ویسا نہیں, لیکن ایک اللہ کے نور سے چمکنے والا او کپڑا آیا. انہوں نے کپڑا لیا, اپنے جھولے میں رکھا, اب ایک جھولے میں چلے, وہ چلے, ہو گئی دعا ہو گئی, وہ چلے. تو یہ جوان پیچھے تھے نا حضرت لیس 22 سال کے, سوچنے لگے تو بوڑھے میاں چلے, تو گئے اور جا کے پیچھے سے ان کا کپڑا پکڑ لیا. تو بوڑھے میاں یوں مڑے, حضرت لیس گھبرا گئے. کیوں گھبرا گئے؟ اس لیے کہ ان کے استاد تھے, انہوں نے ان کے پاس پڑھا تھا. کون سے معلوم؟ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ. کون؟ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ. اب یہ تو ان کے اسٹوڈنٹ تھے. اور بھائی آدمی کتنی بھی لمبی چوڑی بیان تقریر کرتا ہو, استاد سامنے آوے تو پھر کچھ ہمت ہوتی. ابھی میں بھی ابھی بات کر رہا ہوں, اگر کوئی میرا استاد سامنے آ جائے تو آٹومیٹک زبان ہکلانے لگتی ہے. اب وہ حضرت لیس بھی گھبرانے لگے. استاد نے کہا کیوں آئے ہو, کیوں آئے, باڑ پہ کیوں آئے؟ انگور دے دو. اتنے بولتے بھائی وہ چاہتے تو دے سکتے تھے. کہاں میرے کو کس نے دیا, میرے کو کس نے دیا؟ وہ حضرت لیس نے کہا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اللہ نے آپ کو دیا. تو کہا اللہ میرا اکیلے کا ہے. ارے اللہ میرا اکیلے کا ہے, کہا نہیں اللہ تو ہم سب کا ہے. تو جس اللہ سے میں نے مانگا تو بھی وہیں سے مانگ لے. جس اللہ سے میں نے مانگا وہ اللہ تیرا بھی ہے, مانگ لے. یہ بول کر کہا حضرت لیکن ایک کہا نہیں, عادت بناؤ, میرے کو نہیں دینا, میں انگور بھی نہیں دوں گا, کپڑا بھی نہیں دوں گا. جس اللہ سے مانگا اور جیسے میں نے مانگا ویسے تو بھی مانگ لے. اگر وہ اللہ میرا ہے تو وہ اللہ تیرا بھی ہے. حضرت لیس نے کہا استاد بات تو بالکل برابر ہے. حضرت امام جعفر صادق کو چلے بھی نہیں. بولو اب پہاڑ پہ کون ہے؟ عمر کتنی ہے؟ جوان ہے. بیٹھ گئے, انہوں نے بھی وہ تسبیح پڑھی. کون سی والی؟ 7 والی تسبیح, ہاتھ 7 والی تسبیح پڑھی. اور پڑھنے کے بعد کہا اللہ کھانے کو بھوک لگی, اللہ انگور دے دے, اللہ انگور دے دے, اللہ انگور دے دے, اللہ انگور دے دے. آیا, بولو انگور آیا. بہت بولے. پھر کیا کہا معلوم؟ ہاں اللہ میرا پیٹ تو بھرا ہوا ہے اس لیے تو نہیں دے گا اللہ لیکن کپڑا دے دے نا. اللہ کپڑا تو کام آئے گا, یہ جو کپڑے وہ صدقہ کر دوں گا, اور باقی کپڑا اللہ تو دے دے. اللہ کپڑا دے دے, اللہ چلو کھانا نہیں, اللہ کپڑا تو دے دے. بہت دیر تک مانگا, بولو کپڑا بھی. تو بیٹھ گئے, یہ تو کچھ بھی آیا. اتنے میں دیکھا کہ وہ آ رہے واپس. کون؟ بوڑھے استاد حضرت امام جعفر. تو کھڑے ہو گئے, اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے. استاد نے پوچھا ملا؟ کچھ بھی نہیں ملا, کچھ بھی نہیں. کہا برابر مانگا؟ کہا برابر مانگا, لیکن کچھ بھی ملا. اب سننا, استاد ہوتے ہیں. بولو سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ. حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ بوڑھے تھے. کہا دیکھ عصر کی نماز تو نے بھی پڑھی, عصر کی نماز میں نے بھی پڑھی. بولو ساتھ میں پڑھی نا عصر کی نماز. بھائی عصر کی نماز تو کعبے کے پاس تم نے بھی پڑھی. حضرت امام جعفر صادق کہتے میرے بیٹے ہے, عصر کی نماز تو نے بھی پڑھی, عصر کی نماز میں نے بھی پڑھی. وضو تو نے بھی کیا, وضو میں نے بھی کیا. مسواک تو نے کیا, مسواک میں نے کیا. تو بھی چلتا چلتا پہاڑ پر آیا, میں بھی چلتا چلتا پہاڑ پر آیا. 7 تسبیح میں نے بھی پڑھی, 7 تسبیح تو نے بھی پڑھی. میں نے انگور مانگا, اللہ نے انگور دیا. میں نے کپڑا مانگا, اللہ نے کپڑا دیا. اور تو نے انگور مانگا, اللہ نے تجھے. وہ بوڑھے میاں نے کیوں نہیں دیا؟
اور جوان حضرت بیٹھ کے تھے، میرے کو کیا معلوم کیوں نہیں دیا، مگر دیا کہا سن بیٹا، حضرت امام جعفر صادق، بس اسٹوڈنٹ تو اپنا بیٹا ہی ہوتا ہے، کہا بیٹا اے میرا پیارا بیٹا، معاملہ وہ نہیں ہے، معاملہ یہ ہے کہ تسبیحات میں بڑا کمال ہے، وہ 7 تسبیحات میں بڑا کمال ہے، اللہ ناممکن کو بھی ممکن بناتا ہے، مگر معاملہ یہ ہے، بولو معاملہ یہ ہے کہ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں 40 سال ہو گئے، کتنے سال ہو گئے؟ 40 سال ہو گئے، کوئی میرے دل کو پھاڑ کے دیکھے، کوئی میرے دل کو پھاڑ کے دیکھے، 40 سال ہو گئے، میرے دل میں اگر کسی کا خیال آیا ہے، اللہ کا خیال آیا ہے، اور مدینے کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آیا، 40 سال میں میرے دل میں کوئی دنیا کا خیال نہیں آیا، اللہ کے رسول کا آیا، یہ دل ایسا بن گیا کہ جو مانگتا ہوں 40 سال سے کسی سے نہیں مانگا، کھانا بھی مانگا تو اوپر والے سے مانگا، کپڑا بھی مانگا تو اوپر والے سے مانگا، لیکن دل ایسا بن گیا کہ جس میں کسی کا خیال، ہمارا دل ایسا بنا، اپنے کو آتا ہے خیال، بہت گندا دل ہے ہمارا دل تو اچھا ہے کہ اللہ نے ایسا چمڑے کا رکھ دیا، باقی اتنا کالا کوئی لڑکی آئی لو یو بھی نہیں بولے، اتنا کالا دل ہے ہمارا، پوری دنیا کی جلن بولو ہمارے دل میں، گالیاں دینا ہمارے دل میں، نفرت ہمارے دل میں، اور کسی کو دیکھا کہ کوئی اچھی گاڑی لے کے گیا، رات کو ہم کو نیند نہیں آتی تو اس کے پاس گاڑی کہاں سے آئی، تو تیرے باپ کے پاس مانگنے آیا تھا، تو کیوں ٹینشن لیتا، سو جانا اپنا کھا پی کے نہ، اس کے پاس گاڑی کیسے آئی، اس کا گھر کیسے بن گیا، اس کا ایک مالے کا گھر تھا 2 مالا کیسا بن گیا، ارے وہ تو ہماری طرح مزدوری کرتا، پھر اس کے بعد پیسہ کہاں سے آیا، ارے اندر اتنی فکر، کم بخت پوری دنیا کی فکر ہے، اپنے فجر کی نماز قضا ہو گئی اس کی کوئی فکر نہیں ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے اس بیان کو پورا سنا ہوگا، بیان کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتانا، اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو شیئر ضرور کرنا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس بیان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک اپنا خیال رکھیے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔